दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आगा काजिम और अपने यूट्यूब चैनल काजिम व्लॉग्स में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज आगा साहब हमारे साथ हैं तो हमने सोचा कि लगे हाथों इनसे इनके कीमती राय हम जानें कि ईरान में जो फ़लस्तीनी रहनुमा इस्माइल हानिया को जो वहाँ शहीद किया गया, तो इनके राय जानने की कोशिश करते हैं कि आगा साहब आप क्या कहते हैं इस बारे में। बोला ये जो 31/7 को जो ये वाक़या तेहरान में इस्माइलिया को जो है बशक्ल इसराइल हो या अमेरिका हो जो तेहरान के अंदर जो शहीद किया है जी, हम जो अमेरिका हो इसको भी हम मजम्मत करते हैं, चाहे इसराइल है इसको भी मजम्मत करते जी। हैं, लेकिन जब मेहमान घर में आते हैं जी तो मिसाल मेहमान में घर का मतलब ये है कि उस हर मुल्क का यहाँ पर हमारा मुल्क का होते हैं इस पेशमराज के नाम जी ईरान में होते हैं मिसाल गवर्नमेंट बशक्ल पुलिस जो है वो मिसाल इत्तलात है, पुलिस भी मौजूद है, मुख्तलिफ इदारे मौजूद है और ईरान में बहुत से ज़्यादा जो है जी यानी इत्तलात बहुत ज़्यादा से सरखलास है ना जी जी भाई ईरान का काम ये था कि भाई जिनको जो है हर रकम होते थे भाई तहफ़्फ़ुज़ देते। जी देखो आपने देखा इनसे पहले भी सदर ईरान मारा गया, वज़ीर ख़ारिजा मारा गया, जी इससे पहले कासिम सुलेमानी मारे गया जी। लेकिन आपने देखा कि उस वक्त भी हम कहते थे कि आज ये इसराइल को मारते हैं, कल इसराइल को मारते हैं। जी। लेकिन देखो ईरान की तरफ से कोई इसराइल को नहीं मारा, जी। अमेरिका मारा मिसाल के तौर पे ना, लेकिन जो इतना कीमती जान जो सदर ईरान वज़ीर दाखिले ये जो इस्माइलिया ये जो शहीद हुआ है जी जी हम उसका दुश्मनों को पुरज़ोर मजम्मत करते हैं, हम उसका फैमिली को दुआ गो कि अल्लाह ताला उस लोगों को सब्र दे दे, जन्नत फिरदौस में उनको जगह दे दे। जी। लेकिन आप देख सकते हैं कि यज़ीदियत हर जगह जुल्म हो रही है। आपने देखा तकरीबन 28 तारीख जो मस्तूम में जी। ये मारम बलोच जो है मिसाल जुलूस निकाला था तो आप देख सकते हैं बेशक यहाँ पर भी कानून मौजूद है जी। ये नहीं FC था, पुलिस था, जी। लोग उस पर शहीद हुआ, जख्मी हुआ, ठीक है या ना, हाँ। लेकिन हम मिसाल यहाँ पर जो उलमा है आपने देखा कि आशुरा वाले दिन भी जुलूस निकाला था, कहते थे अमेरिका मुर्दाबाद, इसराइल मुर्दाबाद जी। और यही बात हो रही थी इस पे जो है मिसाल जो अमेरिका तैयार है गद्दार है। हमने उस दिन भी बोला किया था इमाम हुसैन का जुलूस है जो आपने देखा कि 17 तारीख महीने 7 साल 24 साल आशुरा का दिन था, हाँ। लेकिन हर कौम के ऊपर आप देख सकते हैं जुल्म सितम हो रहे। आपने देखा हम यही मौलाइयों के नोटिस पे लाते जो कोयटा शहर में लमदार रोड हज़ारों में जब तेहरान इतना बड़ा सूबा है जी बड़ा तरक्की मुल्क है जी जो 40 सालों से अमेरिका के साथ जी दुश्मनी है, लड़ाई है इसराइल के साथ, जी। जब वो अपने बड़ा इस्माइलिया जैसे को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकते जी। तो हम इसी वजह बल्कि जो हज़ारों को नौजवान हज़ारों से बशक्ल आज़ादार आ रहे, बशक्ल अलमदार रोड से लाखों की तादाद में आ रहे जी। अगर 5 मौलाना हो गए अमेरिका मुर्दाबाद, इसराइल मुर्दाबाद, जिस तरह वो तेहरान में मार सकते तो खुदा न खास्ता हुआ यहाँ पर भी मार सकते। लेकिन आपने देखा कि हर घर में हम अपना अपना घर से शुरू करें। आपने देखा आगा साहब खुद मौजूद थे जो कि 10 तारीख महीना 7 साल और 24 साल मैंने हज़ारों टोन के लिए जो हज़ारों कौम आबाद थे, बलोच पश्तून, जो वहाँ पर बिजली 20 घंटे लोड शेडिंग हो रहे थे, पानी टैंकी माफिया 70,000 रुपये कनेक्शन ले रहे, 2,500 रुपये महीने में फीस ले रहे। लेकिन मैंने उस लोगों के लिए बाईपास रोड में एहतजाज किया। क्या उसी उलमा की तरफ से किसी और सियासी पार्टी की तरफ मैं 4 दिन जेल पे गया। मैंने सिर्फ हवा में हज़ारों टोन के लिए, बलोच भी था, ईसाई भी था, पश्तून भी था, मैंने लमदार रोड मेरा घर है, मैं लमदार रोड से वहाँ पर गया। क्या ये हुकूमती वक्त उनका काम ये था, DC मेरे पास आया, DC ने बोला कि हम आपका बिजली सही करेंगे, आपका टैंकी माफिया के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। आप खुद 11 तारीख DC ऑफिस में मौजूद थे, लेकिन DC ने क्या करवाया, टैंकी माफिया वाले को गिरफ्तार नहीं किया, मुझे गिरफ्तार किया, वापड़े वाले को गिरफ्तार नहीं किया, मुझे गिरफ्तार किया। लेकिन आपने देखा कि कल भी हमारा मंजूर रहमानी साहब वकील सुप्रीम कोर्ट अपना 5-6 वकील के साथ हमारे घर में मुबारकबादी आया कि भाई इस तरह काम अगर सईद रिज़ा लोगों का हक के लिए आवाज़ हक बुलंद करते हैं तो अगर ये जेल जाते हैं तो हम वकील लोग भी इनके साथ जेल जाने का तैयार है, क्योंकि सईद रिज़ा हक पर है। लोगों को पानी नहीं मिल रहे है, बिजली नहीं मिल रही है, लोड शेडिंग हो रहे, गैस नहीं मिल रहे, इसी वजह से हमने आगाजान एहतजाज किया। और कल हमने हाईकोर्ट बलूचिस्तान हमने IG के खिलाफ, DSP के खिलाफ, SHO हज़ारों के खिलाफ जो हमारे नाम पे FIR किया था, जो DC ने यकीन किया 30 लोगों के खिलाफ मैंने हाईकोर्ट बलूचिस्तान में केस लगाया है। अच्छा कि भाई हाँ
جی جو عوام الناس کا مسئلہ مسائل تھا آپ نے اس کو حل نہیں کیا، میں گرفتار کیا جی انشاءاللہ یہ جمعرات تک ہائی کورٹ بلوچستان میں کیس لگے گا جی ہم کسی کو 2024 کو سب کو بلائیں گے ادھر یہ مسئلہ ہم حل کریں گے پوری پروردگار آپ کہتے ہیں کہ پانی کا اور بجلی کا مسئلہ آپ حل کریں گے انشاءاللہ بالکل کریں گے ہائی کورٹ کے ذریعے ہاں نا جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے پہلے بھی گیس والی کمپنی کے خلاف میں نے اپنے نام پہ گیس کمپنی کے خلاف کیس لگایا ہے جی اور کیس چل رہے ہیں جی اس کا مطلب ہے کہ آپ کی آج کل سیاسی مصروفیت بہت زیادہ ہے یہی تو عوام کے لیے ہم احتجاج کر رہے ہیں لوگوں کا حقوق کے لیے بات کر رہے ہیں لیکن ایسے نمائندے ہیں چاہے بشکل ایس ڈی پی خالد ہزارہ ہو قادر نائل ہو بشکل آغا حسنین ہو علماء کونسل ہو جی لیکن یہ لوگ نہ اپنے دفتر سے بات کرتے ہیں نہ کوئی اخباری اشتہاری بیان دیتے ہیں نہ سوشل میڈیا میں بات کرتے ہیں جی اب تو سوشل میڈیا میں روزانہ بات کرتے ہیں جو عوام بلوچستان ہے جی جی میں دیکھتا ہوں کہ آغا جان آپ بہت ایکٹیو ہو بہت مصروف رہتے ہو اور فیس بک میں بھی آپ کے پیج پر جو نا کافی خبریں وغیرہ لگی رہتی ہے آپ کی مصروفیت کے حوالے سے اور آپ کی مصروفیت ان دنوں بہت زیادہ ہے سیاسی مصروفیت جو ہے لوگوں کا آنا جانا آپ سے ملنے کا وہ میں دیکھتا ہوں کہ بہت زیادہ ان دنوں آپ نے دیکھا تھانے میں کتنے لوگ آئے تھے جی جی ہزاروں کی تعداد میں آپ نے دیکھا ہمارے گھر میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ آئے کیونکہ ہم نے کوئی بینک کو نہیں چرایا تھا کسی کی عزت صرف یہ بات کی ہے کہ بلوچوں میں پانی نہیں مل رہے ہزاروں میں بجلی نہیں مل رہے وہاں پر پشتونوں بھی آباد ہے ہم انسانیت کے بات کے خاطر 10 لاکھ آبادی ہے ہزارہ ٹول میں کوئی نر نہیں تھا کہ وہ روڈ بائی پاس بند کرے ہم نے اکیلا اپنا موٹر سائیکل کے ساتھ 5 بندے کے ساتھ 5 بجے سے لے کر 9 بجے تک یہ سید رضا نے کروایا یہ 2018 کا طاہر خان نے کروایا تھا طاہر خان کے ساتھ ہم تھے اختر جان پارٹی تھے پشتونخوا والے تھے تو ان کے پیچھے 5 سیاسی پارٹی تھے میں تو غریب بندہ ہوں میں نے اکیلا یہ کام کر دیا اور میں 4 دن جیل بھی گیا ہم 100 دن بھی جیل جانے کے لیے تیار ہے کسی FIR سے نہیں ڈرتے تو میدان میں حاضر ہے آپ کو یہ گلہ بھی ہے کہ کسی نے آپ کی گرفتاری کی مذمت نہیں کی یہ ہمارے جو نادان سیاسی وارکرے بشکل چیئرمین SDP ہو بشکل آغا حسنین ہو کل یہ لوگ بھی بند ہو جائے گا ہم ان کا طرفداری کریں گے ہم ان کے لیے بات کریں گے ہم نہ سرکار سے ڈرتے صوبائی حکومت سے نہ کسی اور ادارے سے آپ نے دیکھا جب داؤد آغا صدر ایشیا کانفرنس ان کے اوپر FIR ہوا تھا قتل کا FIR ہم نے ان کے پیچھے کیا سیشن کورٹ میں آغا علامہ عزیز حسینی کے اوپر نامی سیل میں ڈالا ہم سال پورا ہائی کورٹ بلوچستان پہ کیا ہر میدان میں ہم عوام کے ساتھ ہیں آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہزارے جتنے بھی ہیں پارٹی کی صورت میں ہیں یا علماء ہیں سب کو متحد ہونا چاہیے وہ تو اپنے کام تک متحد ہے ہمارے کدھر سے وہ ہمارے ساتھ متحد ہو جائے گا کیونکہ ہم حق بات کرتے ہیں حالانکہ یہ لوگ علماء قرآن پڑھائے ہر چیز سر خلاص ہے فلسطین کے لیے جھنڈے اٹھاتے آواز اٹھاتے جو علماء آغائے بیجدیت کا گر ہزارہ ٹون میں اور اسی طرح آغائے آصف ہے انہوں نے کیا بات کیا ہے آج تک نشے کے خلاف چینکی مافیا کے خلاف گیس کمپنی والے کے خلاف نہیں کسی نے بات میں علمدار روڈ سے جا کر ان کا مسئلہ میں ان کا نمائندہ بھی ہزارہ ٹون سے ہے نمائندہ ان کا اپنا ہے وزیر اعلیٰ ان کا اپنا ہے صدر ان کا اپنا ہے یہ لوگ اس وقت کام نہیں کر سکتے جب ان کئی بڑے بڑے 3 لوگ ہیں جب یہ کام نہیں کر سکتے کل اگر یہ MP بھی بنے نہیں کر سکتے آپ نے دیکھا کہ عادی عسکری نے ہم سے 10 دن ٹائم مانگا آج پورا 30 دن ہوئے کیا انہوں نے آپ کے سامنے آپ جا کر ان سے پوچھے کہ بھائی سیدہ نے جب روڈ بن کے آپ نے 10 دن ٹائم مانگا 20 دن گزر گئے آپ نے کیا کیا ہے آپ کو وزیر اعلیٰ ہے آپ کا MP ہے یہ صرف اس صوبائی حکومت کے ساتھ یہ لوگ ملے ہوئے ہم کسی کے ساتھ نہ ملائے پیسہ لاکھوں روپیہ یہ دیکھو ہم تھانے میں بند ہوئے یہ کسی کے عام بندے میں یہ نہیں آ رہے بے شک ہم نے 1 لاکھ روپیہ مثال ضمانت داخل کر دیا لیکن مجھ سے 5 لاکھ روپیہ خرچہ ہوا ہے کسی نے مجھے 5 روپے بھی نہیں دیے کسی نے کروایا میں اپنے چینل کے تھرو جو باہر ملک میں آغا جان کے چاہنے والے بھی بہت زیادہ ہیں تو میں یہ اپیل کرتا ہوں ان لوگوں سے کہ آغا جان کا ساتھ دیں ان کے ساتھ تعاون کریں ان کے خرچہ مرچہ بہت ہوا ہے اس مسئلے پر 50 آدمی کے خلاف نامعلوم FIR ہے تو میں نے کس لیے ہائی کورٹ بلوچستان میں کیس لگایا اس وجہ سے لگائے تاکہ وہ 50 بندہ گرفتار نہ ہو یہ کیس کو میں ہائی کورٹ بلوچستان میں لگایا ہوں
کہ بھئی یہ FIR کو میں تھانے سے بھی ختم کرو، جوڈیشل مجسٹریٹ بارے سے بھی ختم کرو، تاکہ اس پہ جو ہمارے یار دوست ہیں ہر کسی کے اوپر نقطہ ضمانت 2 لاکھ یا 1 لاکھ یا 3 لاکھ یا 50,000 کی شکل میں کوئی ضمانت جمع نہ کرے. بھئی روڈ کو میں نے بند کیا، میں نے ضمانت دے دی سرکار، تاکہ باقی اس پہ 40-70 بندے اور مزید گرفتار نہ ہو. تو یہ دیکھو ہمارا سوشل ورکر ہے، ہم کارکردگی دکھا رہے لوگوں کو، بھئی ہم میدان میں اکیلے نکلتے مسئلے کو خدا حل کرتے. صحیح. بہت شکریہ آغا صاحب آپ کا، آپ نے بہت اچھی باتیں کی ہیں، بہت شکریہ. دوستو یہ تھے سید رضا آغا، اور میرے چینل کاظم ولاگس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں. اور جو میرا کام ہے ویڈیو بنانا، میں یوٹیوبر ہوں، اور جہاں پر جو بھائی بھی مجھے بلائے گا اپنے مسئلے مسائل کے لیے تو میں اس کے لیے بھی حاضر ہوں. بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ سب کا. اللہ حافظ.